شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، واشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، واشہد ان سیدنا محمد عبدہ ورسولہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وتابعیہم بإحسان الى یوم الدین وبعد۔ انسانی نفوس کو راہ حق پر قائم رکھنے میں اللہ کے ذکر کی اہمیت۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو بکثرت ذکر کرنے کا حکم دیا ہے اور اس پر اجر عظیم کا ان سے وعدہ فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے متعدد مقامات پر ذکر کا حکم دیا ہے۔ ارشاد خداوندی ہے، یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوہ بکرۃ واصیلا۔ اے ایمان والو، بکثرت اللہ کا ذکر کرو اور صبح و شام اس کی تسبیح کرو۔ دوسری جگہ پر ارشاد باری ہے، والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات اعد اللہ لہم مغفرۃ واجرا عظیما۔ اور بکثرت اللہ کا ذکر کرنے والے مرد اور ذکر کرنے والی عورتیں، اللہ نے ان سب کے لیے بخشش اور عظیم اجر تیار فرما رکھا ہے۔ اور ارشاد باری ہے، انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم اياته زادتهم ايمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم۔ مومن وہی ہیں کہ جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل خوف زدہ ہو جاتے ہیں، اور جب ان پر اس کی آیات تلاوت کی جاتی ہیں تو وہ ان کی ایمان میں اضافہ کر دیتی ہیں، اور وہ اپنے رب پر توقع رکھتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو نماز قائم کرتے ہیں اور جو کچھ ہم نے انہیں عطا کیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں۔ یہی لوگ سچے مومن ہیں، ان کے لیے ان کے رب کی برگاہ میں درجات ہیں اور مغفرت اور عمدہ رزق ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی امت کو بکثرت اللہ کا ذکر کرنے کی ترغیب فرمائی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ یا میں تم کو یہ خبر نہ دوں کہ تمہارا کون سا عمل سب سے اچھا ہے اور تمہارے رب کے نزدیک سب سے پاکیزہ ہے اور تمہارے درجات میں سب سے زیادہ بلند ہے اور تمہارے لیے سونے اور چاندی کو خرچ کرنے سے بہتر ہے اور اس سے افضل ہے کہ تمہارا دشمن سے مقابلہ ہو اور تم ان کی گردنیں مارو اور وہ تمہاری گردنیں مارے۔ صحابہ نے عرض کی، کیوں نہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کا ذکر۔ اور جب ایک شخص نے نبی کریم کی بارگاہ میں حاضر ہو کر عرض کی کہ اے اللہ کے رسول، اسلام کے احکام میرے لیے بہت زیادہ ہیں، مجھ کو ایسا عمل بتائیے جس پر میں پابندی سے عمل کروں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہاری زبان ہمیشہ اللہ کے ذکر سے تر بہتر رہے۔ اللہ کا ذکر ایک عظیم القدر اور آسان عبادت ہے، اس کے بے شمار فضائل ہیں اور اس کی فضیلت اور عظمت کے بارے میں بہت سی احادیث وارد ہوئی ہیں۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کا گزر مسجد کے حلقے میں بیٹھے ہوئے لوگوں کے پاس سے ہوا۔ انہوں نے کہا، تم کیوں بیٹھے ہو؟ انہوں نے کہا، ہم اللہ کا ذکر کرنے کے لیے مسجد میں بیٹھے ہیں۔ انہوں نے کہا، بخدا کیا تم صرف اسی لیے بیٹھے ہو؟ انہوں نے کہا، بخدا ہم صرف اسی لیے بیٹھے ہیں۔ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے کہا، میں نے کسی بدگمانی کی وجہ سے تم سے قسم نہیں لی، اور بے شک ایک بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے اصحاب کے ایک حلقے سے گزر ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم یہاں کیوں بیٹھے ہو؟ انہوں نے کہا، ہم اللہ کا ذکر کرنے کے لیے بیٹھے ہیں، اور اللہ نے ہم کو اسلام کی ہدایت دے کر ہم پر جو احسان کیا ہے اس کا شکر ادا کرنے کے لیے بیٹھے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بخدا تم صرف اسی لیے بیٹھے ہو؟ انہوں نے کہا، بخدا ہم صرف اسی لیے بیٹھے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بخدا میں نے تم پر کسی بدگمانی کی وجہ سے تم سے قسم نہیں لی، لیکن ابھی میرے پاس جبریل علیہ السلام آئے تھے اور انہوں نے مجھے بتایا کہ اللہ عزوجل تمہاری وجہ سے فرشتوں پر فخر کر رہا ہے۔
اللہ کا ذکر دلوں کو زندہ کرتا ہے، روح کو تازگی بخشتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی برگاہ میں سب سے زیادہ محبوب کلام ہے۔ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اپنے رب کا ذکر کرتا ہے اور جو ذکر نہیں کرتا، ان کی مثل زندہ اور مردہ کی طرح ہے۔ اور مسلم کی ایک حدیث کے الفاظ ہیں کہ جس گھر میں اللہ کا ذکر کیا جائے اور جس گھر میں اللہ کا ذکر نہ کیا جائے، ان کی مثال زندہ اور مردہ کی طرح ہے۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کی عیادت کے لیے تشریف لائے تو میں نے عرض کی، اے اللہ کے رسول، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ کون سا کلام محبوب ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کلام کو اللہ تعالیٰ نے اپنے فرشتوں کے لیے منتخب فرما لیا ہے، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ وبحمدہ۔ اور حضرت سمرہ ابن جندب رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کی برگاہ میں سب سے محبوب کلام چار ہیں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مفردون سبقت لے گئے۔ صحابہ نے پوچھا، اے اللہ کے رسول، مفردون کون ہیں؟ آپ نے فرمایا، بکثرت اللہ کا ذکر کرنے والے مرد اور ذکر کرنے والی عورتیں۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا معاذ رضی اللہ عنہ کو اللہ کے ذکر کی وصیت فرمائی۔ ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں فرمایا، اے معاذ، بخدا میں تجھ سے محبت کرتا ہوں۔ معاذ رضی اللہ عنہ نے عرض کی، اے اللہ کے رسول، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، بخدا میں بھی آپ سے محبت کرتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے معاذ، میں تجھے وصیت کرتا ہوں کہ تو ہر نماز کے بعد یہ کہنا مت چھوڑنا کہ اے اللہ، تو اپنے ذکر، اپنے شکر اور احسن طریقے سے اپنی عبادت کرنے پر میری مدد فرما۔ اللہ کا ذکر ایک ایسی عبادت ہے جو ہر حال میں انسان پر لازم ہے، اور ایک مسلمان ہر وقت اور ہر حال میں اس کو ادا کرنے کا پابند ہے۔ ارشاد خداوندی ہے، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم۔ بے شک آسمانوں اور زمین کی تخلیق میں اور شب و روز کی گردش میں عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں، جو کھڑے اور بیٹھے اور اپنی کروٹھوں پر اللہ کو یاد کرتے ہیں۔ ایک مسلمان کی ساری زندگی اللہ کے ذکر سے عبارت ہے، نماز ذکر ہے۔ ارشاد خداوندی ہے، وَأَقِمِ الصَّلَاةَ إِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ۔ اور نماز قائم کیجئے، بے شک نماز بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے، اور اللہ کا ذکر سب سے بڑا ہے۔ نماز قائم کرنے کے دو بڑے مقصد ہیں، پہلا مقصد یہ ہے کہ نماز بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے، اور دوسرا مقصد یہ ہے کہ نماز اللہ کا ذکر ہے، اور یہ دوسرا مقصد سب سے بڑا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے بہت سے اذکار اور دعائیں بیان فرمائی ہیں، جن کی پابندی کرنا ایک مسلم کے لیے ضروری ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جب صبح ہوتی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے، اے اللہ، تیرے نام کے ساتھ ہم نے صبح کی، اور تیرے نام کے ساتھ ہم نے شام کی، تیرے نام پر ہم زندہ رکھتے ہیں، اور تیرے نام پر ہم مریں گے، اور تیری طرف ہی اٹھنا ہے۔ اور جب شام ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے، اے اللہ، تیرے نام کے ساتھ ہم نے شام کی، اور تیرے نام کے ساتھ ہم نے صبح کی، تیرے نام پر ہم زندہ رکھتے ہیں، اور تیرے نام پر مریں گے، اور تیری طرف ہی لوٹنا ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص نے صبح کے وقت یہ کہا کہ اے اللہ، مجھے یا تیری مخلوق میں سے کسی شخص کو جو نعمت نصیب ہوئی وہ صرف تیری طرف سے ہے، تیرا کوئی شریک نہیں ہے، تمام تعریفیں تیرے لیے ہیں، اور تیری ذات ہی شکر کی مستحق ہے، تو اس شخص نے اس دن کا شکر ادا کر دیا۔ اور جس شخص نے شام کے وقت بھی ایسا ہی کہا تو اس نے اس رات کا شکر ادا کر دیا۔
اور یہ کتنی اچھی چیز ہے کہ انسان اپنے دن کا آغاز اور اس کا اختتام اللہ کے ذکر سے کرے اور صبح و شام کے دوران اپنے رب کے ذکر کی پابندی کرے۔ اسی طرح گھر سے نکلتے وقت اور گھر میں داخل ہوتے وقت کی دعائیں بھی حدیث میں وارد ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے گھر سے نکلتے وقت یہ کہا کہ بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ، تو اس سے کہا جائے گا تجھے سیدھی راہ دکھائی گئی ہے اور شر سے پچھا لیا گیا ہے اور شیطان اس سے دور ہو جاتا ہے۔ ام المؤمنین ام سلمہ رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب ہی گھر سے نکلتے تو اپنے دست مبارک آسمان کی طرف اٹھا کر دعا کرتے کہ اے اللہ، میں اس بات سے تیری پناہ مانگتا ہوں کہ میں راستہ بھٹک جاؤں یا کوئی مجھے راستہ بھلا دیا جاؤں، میں پھسل جاؤں یا میں پھسلا دیا جاؤں، میں کسی پر ظلم کروں یا مجھ پر ظلم کیا جائے، میں کسی چیز سے غافل رہوں یا مجھے غافل رکھا جائے۔ اور گھر میں داخل ہوتے وقت دعا مانگنے کے بارے میں آپ نے فرمایا کہ جب کوئی شخص اپنے گھر میں داخل ہو تو انہیں یہ کہنا چاہیے کہ اے اللہ، میں تجھ سے بہترین مدخل اور بہترین مخرج کا سوال کرتا ہوں، اللہ کے نام پر ہم داخل ہوئے اور اللہ کے نام پر ہم باہر نکلے، اور اپنے پروردگار اللہ پر ہم نے بھروسہ کیا، اور پھر وہ اپنے اہل خانہ کو سلام کرے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم میں سے کوئی شخص ہر روز 1000 نیکیاں کرنے سے عاجز ہے؟ آپ کے پاس بیٹھے ہوئے لوگوں میں سے ایک نے سوال کیا، ہم میں سے کوئی شخص 1000 نیکیاں کیسے کر سکتا ہے؟ آپ نے فرمایا، وہ 100 مرتبہ سبحان اللہ کہے، اس کے لیے 1000 نیکیاں لکھی جائیں گی یا اس کے 1000 گناہ مٹا دیے جائیں گے۔ اسی طرح کھانے پینے کے وقت پڑھی جانے والی دعائیں بھی احادیث میں وارد ہوئی ہیں، جیسا کہ کھانے کے شروع میں بسم اللہ پڑھنا اور آخر میں الحمدللہ کہنا۔ عمر ابن ابی سلمہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں رسول اللہ کی گود میں چھوٹا بچہ تھا اور میرا ہاتھ پلیٹ میں گھوم رہا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے فرمایا، اے بچے، اللہ کے نام سے شروع کر اور اپنے دائیں ہاتھ سے کھا اور اپنی طرف سے کھا۔ اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کھانا کھا لیتے تو فرماتے، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے ہمیں کھانا کھلایا اور ہمیں پانی پلایا اور ہمیں مسلمان بنایا۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بازار میں داخل ہوتے وقت کی دعا بتائی اور اس پر اجر عظیم کو بیان فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے بازار میں داخل ہوتے وقت یہ دعا پڑھی کہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی و یمیت وہو حی لا یموت بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر، تو اس کے لیے 1000000 نیکیاں لکھی دی گئیں اور اس کے 1000000 گناہ مٹا دیے گئے اور اس کے لیے جنت میں ایک گھر بنا دیا گیا۔ اسی طرح ایک مسلمان کو کوئی اچھی چیز نظر آئے تو اسے یہ کہنا چاہیے کہ ماشاء اللہ لا قوة الا باللہ، ارشاد باری ہے، ولولا اذ دخلت جنتك قلت ما شاء اللہ لا قوة الا باللہ، اور جب تو اپنے باغ میں داخل ہوا تو نے کیوں نہیں کہا ماشاء اللہ لا قوة الا باللہ۔ جب وہ مصیبت میں مبتلا کسی شخص کو دیکھے تو اسے خاموشی سے اللہ کی حمد و ثنا کرنی چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے مصیبت میں مبتلا کسی شخص کو دیکھا اور کہا کہ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے مجھے اس مصیبت سے عافیت میں رکھا، جس میں تجھے مبتلا کیا ہے اور مجھے اپنی بہت سی مخلوقات پر فضیلت بخشی، تو اسے اس مصیبت سے محفوظ رکھا جائے گا چاہے وہ کوئی بھی ہو۔ مصیبت کے وقت بھی ایک مومن کو اللہ کے ذکر کی پناہ لینی چاہیے، ارشاد باری ہے، وَذَنُّونِ اِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَن نَقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَن لَا إِلَهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ،
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. اور ذوالنون جب وہ اپنی قوم پر غضبناک ہو کر چل دیے بس انہوں نے یہ خیال کر لیا کہ ہم اس پر قادر نہیں ہے. پھر اس نے تاریکیوں میں پکارا کہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تیری ذات پاک ہے، بے شک میں زیادت کرنے والوں میں سے تھا. بس ہم نے اس کی دعا قبول فرما لی اور ہم نے انہیں غم سے نجات بخشی، اور اسی طرح ہم مومنوں کو نجات دیا کرتے ہیں. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مصیبت کے وقت یہ دعا پڑھا کرتے تھے کہ اللہ عظیم حلیم کے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی مستحق عبادت نہیں، جو آسمانوں اور زمینوں کا رب ہے اور عرش کا رب ہے. یہ چند اذکار اور دعائیں ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے بیان فرمائی ہیں. جس شخص نے ان کو پابندی سے پڑھا تو یہ اس کے لیے ہدایت، غفلت سے نجات اور شیطان سے محفوظ رہنے کا ذریعہ ہوں گی. ارشاد باری ہے، اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہا مثانی تقشعر منہ جلود الذین یخشون ربهم ثم تلین جلودهم وقلوبهم الى ذکر اللہ ذالک ہدى اللہ یهدی به من یشاء وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِن هَادٍ. اللہ ہی نے بہترین کلام نازل فرمایا ہے جو ایک کتاب ہے جس کی باتیں ایک دوسرے سے ملتی جلتی ہیں، جس کی آیتیں بار بار دہرائی گئی ہیں، جس سے ان لوگوں کے جسموں کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں، پھر ان کی جلدیں اور دل نرم ہو جاتے ہیں اللہ کے ذکر کی طرف. یہ اللہ کی ہدایت ہے، وہ جسے چاہتا ہے اس کے ذریعے ہدایت دیتا ہے، اور اللہ جسے گمراہ کر دیتا ہے تو اسے ہدایت دینے والا کوئی نہیں ہے. دوسری جگہ پر ارشاد باری ہے، وَاذْكُرْ رَبَّكَ فِي نَفْسِكَ تَضَرُّعًا وَخِيفَةً وَدُونَ الْجَهْرِ مِنَ الْقَوْلِ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ وَلَا تَكُن مِّنَ الْغَافِلِينَ. اور اپنے رب کا ذکر کرو اپنے دل میں عاجزی کرتے ہوئے اور ڈرتے ڈرتے ہوئے اور میانہ روی سے، صبح کے وقت بھی اور شام کے وقت بھی، اور غافلوں میں سے نہ ہو جاؤں. اور اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، وَمَن يَعْشُ عَن ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. اور جو شخص رحمان کے ذکر سے صرف نظر کر لے تو ہم اس کے لیے ایک شیطان مسلط کر دیتے ہیں جو ہر وقت اس کے ساتھ رہتا ہے. برادران اسلام، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے نزدیک اللہ کا ذکر ایک ضابطۂ حیات کی حیثیت رکھتا تھا، جسے وہ عملی طور پر اپنی زندگیوں میں نافذ کرتے تھے. ان کے معاشرے میں خوف خدا کو پیش نظر رکھتا جاتا اور ظلم و زیادتی سے دور رہا جاتا تھا. اس کی ایک مثال یہ ہے کہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے جب عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کو قضا کے منصب کی ذمہ داری سونپی تو سیدنا عمر رضی اللہ عنہ ایک سال تک اس منصب پر فائز رہے، لیکن ایک شخص بھی کوئی مقدمہ لے کر نہ آیا. اور جب آپ نے منصب قضا کو ترک کرنے کا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے ذکر کیا تو انہوں نے کہا، اے عمر، کیا منصب قضا کی مشقت کی وجہ سے چھوڑنا چاہتے ہو؟ عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، اے خلیفہ رسول، ایسی بات نہیں ہے، لیکن میں تو اس لیے چھوڑنا چاہتا ہوں کہ مسلمانوں کو میری ضرورت نہیں ہے، ان میں سے ہر فرد کو اپنے حق کا علم ہے، اس لیے وہ اپنے حق سے زیادہ کا مطالبہ نہیں کرتا، اور ہر فرد کو اپنی ذمہ داری کا علم ہے، اس لیے وہ اس کی ادائیگی میں کوتاہی نہیں کرتا، ان میں سے ہر کوئی اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کرتا ہے جو وہ اپنے لیے پسند کرتا ہے، اور جب ان میں سے کوئی غائب ہوتا ہے تو وہ اس کے مشتاق ہوتے ہیں، اور جب وہ بیمار ہوتا ہے تو وہ اس کی عیادت کرتے ہیں، اور جب اس پر غربت آتی ہے تو وہ اس کی مدد کرتے ہیں، اور جب اسے کسی چیز کی ضرورت ہوتی ہے تو وہ اس کے ساتھ تعاون کرتے ہیں، اور جب اسے کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو وہ اس سے تعزیت کرتے ہیں اور اس کو تسلی دیتے ہیں. ان کا دین نصیحت ہے، اور ان کا اخلاق نیکی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا ہے، بس وہ کسی چیز میں جھگڑا کر سکتے ہیں.
جب ایک مسلمان اللہ کے ذکر کو اپنے دل میں پختہ کر دیتا ہے، اپنی زبان سے اس کا ورد کرتا ہے اور اس کو عملی طور پر اپنے اعضاء بدنیہ پر نافذ کرتا ہے، تو اس کے نفس کو راہ حق پر استقامت نصیب ہو جاتی ہے، اسے اللہ تعالیٰ کی خوشنودی نصیب ہو جاتی ہے، اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں برکت ڈال دیتا ہے، اس کے سارے غم ختم ہو جاتے ہیں، اسے اطمینان قلب کی دولت نصیب ہو جاتی ہے اور رحمت خداوندی اسے اپنے دامن میں لے لیتی ہے۔ اے اللہ، اپنے ذکر، اپنے شکر اور اپنی عبادت کی عمدہ ادائیگی پر ہماری مدد فرما۔ آمین۔